بزرگوں، بھائیوں، بچوں، میری بہنوں اور میری بیٹیوں کو دربار کالی کے ہر خادم کی طرف سے روح روان باجی حضور خلیفہ صاحب کی طرف سے السلام علیکم اور خوش آمدید. اللہ آپ کا آنا، بیٹھنا، سننا، سنانا سب قبول فرمائے. خوش نصیب ہوتے ہیں وہ جو میلاد مناتے ہیں اور اس سے بھی زیادہ خوش نصیب وہ ہوتے ہیں جو بلائے جاتے ہیں. آپ خوش نصیب ہیں، آپ آئے نہیں بلائے گئے. جو بلائے گئے ہوتے ہیں وہ خوش نصیب ہوتے ہیں. اس لیے بھی خوش نصیبی کو چار چاند لگ جاتے ہیں جب میلاد کسی ولی اللہ کے در پہ ہو رہا ہو. تو اس لحاظ سے آپ انتہائی خوش نصیب ہو. اسی سلسلے میں ایک شعر ہوتا ہے، مفلس نہ سمجھنا، مفلس اور کلاش نہ سمجھنا مجھے اے لوگوں. بادشاہ ہوں، میلاد میں بلایا گیا ہوں. یہ آپ کی طرف سے، یہ آپ کی طرف سے. بادشاہ ہوں میں، میلاد میں بلایا گیا ہوں. سب کمی کوتاہیاں ختم ہو گئی، سب کمی کوتاہیاں ختم ہو گئی. سرکار کے نور سے سجایا گیا ہوں. تو آپ اسی میں سرکار کے میلاد کی میں رہیں گے. نور کی برسات ہوتی رہی. وہ کہتے ہیں نا، اس سرکار کی آمد پہ سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں سوائے ابلیس کے. تو ابلیس کو خوشی نہیں ہوتی آپ کے میلاد کی. وہ میلاد تو ہم ہر سال مناتے ہیں، ہر روز مناتے ہیں. تو میلاد تو ایک بار ہی ہوتا ہے، مولود تو ایک بار ہی ہوتا ہے. تو اس کی خوشی تو سارا سال منائی جاتی ہے. اللہ پاک آپ پر مہربانی فرمائے. اور میں بلا تاخیر محفل کا آغاز کیا دیتا ہوں تلاوت کلام پاک سے. جناب حافظ محمد ثاقب کو میں دعوت دوں گا، وہ کلام الہی سے اپنی خوبصورت آواز میں تلاوت فرمائیں اور دلوں کو فرمائیں. شکریہ. حافظ محمد صاحب. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. درود شریف صاحب، اللهم صل علی سیدنا محمد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء جو قرآن پاک کی تلاوت فرمائے تھے اور ہمارے دلوں کو گرمائے تھے. محفل کی ابتدا میں ہی چند ہستیاں تشریف لائی ہیں جن میں جناب محترم ہیں تو یہ سیاستدان لیڈر ہیں مگر پتہ نہیں کہ مجھے یہ بہت پسند ہے. ایسے لیڈر بہت کم دیکھے ہیں جو سرکار کے میلاد میں باقاعدگی سے اور ادب سے جاتے ہیں. کچھ تو تصویریں اتروانے جاتے ہیں, یہ تصویر سے اتروانے نہیں جاتے ہیں. یہ بس محبت سے آتے ہیں, محبت ان کے چہرے سے چلکتی ہے. میری مراد ہے جناب محترم محمد شفیع جاموٹ صاحب, ان کو ہم تہہ دل سے خوش آمدید کہتے ہیں اور سنا خانوں کے سلطان میں ان کو کہتا ہوں. یہ آپ سنا خانوں کے سلطان صلاح الدین ایوبی ہیں, وہ بھی تشریف لائے ہیں. میں ان کو تہہ دل سے خوش آمدید کہتا ہوں. ہمارے آپ دعا کریں کہ ہمارے دربار شریف کا حضرت صاحب کا ہر بچہ وہ بچے جو ابھی تک تو یہ واحد ہیں. میری مراد حاجی رحمت علی صاحب سے ہے جو بہترین اور سب سے اول ذاکر ہیں ذکر کرنے والے. اللہ ان کو سلامت رکھے. میں نے ان کو کہا ہے کہ دنیا سے تو جانا ہی ہے تو جانے سے پہلے کچھ رحمت علی تو بنا دیا اور ان شاء اللہ تعالیٰ بہت سے بنیں گے. اور اب میں روز تاج کے لیے پیش کرنے کے لیے اپنی بیٹی ہینا کو دعوت دوں گا کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں اور روز تاج محبت سے پیش کریں. ہینا بیٹا صلی اللہ علیہ وسلم
حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا ہنس گئے تھے یار ہاری دن کے ساتھ
کہ وہ سب تشریف لائیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور نعت نشین کریں۔ السلام علیکم رسول اللہ والا حبیب اللہ، تمام معزز مہمان گرامی، خصوص بی بی حضور اور تمام عاشقان رسول کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے مل کر کری ماتا کی بارگاہ میں درود و پاک کا نذرانہ پیش کریں جو ہمیں حکم ملا تھا باجی کی طرف سے، بی بی حضور کی طرف سے۔ ایک کلام کا حکم ملا ہے تو انشاءاللہ ایک کلام پڑھ کے اپنی جگہ لے کے درود پاک بلند آواز سے پیش کر لیجیے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، بلند آواز سے پڑھ لیجیے۔ صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ چند اشعار حمد باری تعالیٰ کے پڑھ رہے ہیں، آئیے مل کر اللہ کی بارگاہ میں ہم کا نذرانہ پیش کر لیجیے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، پھر پڑھ لیجیے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اللہ